پیسے سے بہت سارے برائی کے راستے کھلتے ہیں. سب سے پہلا برائی کا راستہ جو نبی علیہ السلام نے اس حدیث کے اندر خبردار کیا صحابہ کو، فرمایا فتنافسوہا کما تنافسوہا، کہیں ایسا نہ ہو کہ تم بھی پیسہ مل جانے کے بعد، دنیا مل جانے کے بعد، دنیا کی خوبصورتیاں، یہاں کی بھلائیاں مل جانے کے بعد، تم بھی آپس میں ایک دوسرے پر فخر محسوس کرو جس طرح تم سے پہلے لوگ فخر محسوس کرتے تھے. کیا آج جو چیز ہمارے اندر، اس کے پاس کم، میرے پاس زیادہ، میرا اسٹیٹس یہاں پر، اس کا یہاں پر، میرا لیول یہ ہے، اس کا لیول یہ ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اللہ سبحانہ و تعالی تمہارے چہروں کی طرف نہیں دیکھتا، تمہارے پہنے ہوئے کپڑوں کی طرف نہیں دیکھتا، جس گاڑی میں بیٹھتے ہو اس گاڑی کی طرف نہیں دیکھتا، ولکن ینظر الی قلوبکم، اس کی نظر جو جاتی ہے وہ دل پہ جاتی ہے. انسان کا دل کیسا ہے، اس کا باطن کیسا ہے، اس کی روح کیسی ہے، یہ دیکھتا ہے اللہ.